أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ بکھرے ہوئے بھائی اگر مل جائیں تو زیادہ پیارے لگیں گے کالی داڑھی والوں نے دیوار پکڑی ہوئی ہے وہ دیوار چھوڑ دیں ہم نے آپ کے لیے سعودی عربیہ چھوڑ دیا آپ نے دیوار نہ چھوڑی ان الحمد للہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء اللہ مالک نے انسانیت پر بہت سے احسانات کیے ہیں اگر انسان اللہ مالک کے احسانات کو لکھنا چاہے کاؤنٹ کرنا چاہے تو نہیں کر سکتے یہ آسمان کی چھت یہ زمین کا فرش یہ ٹھنڈی ہوائیں یہ بہترین رزق ماں باپ کی نعمت خوبصورت چہرہ بولنے کی طاقت یہ سب رب کے احسانات ہیں لیکن ایک احسان اللہ نے احسان عظیم کیا اور اللہ نے کسی احسان کرنے کے بعد احسان کو جتلایا نہیں ہے میں نے تمہارے لیے یہ کیا وہ رحمان ہے وہ رحیم ہے وہ کریم ہے وہ عظیم ہے وہ اپنے فضل سے اپنے بندوں کو ان کی ضروریات عطا فرماتا ہے لیکن ایک احسان اللہ نے ایسا کیا جو سب احسانوں پر بھاری ہے جو سب سے بڑا ہے اور وہ احسان کرنے کے بعد اللہ مالک نے جتلایا ہے بتایا ہے انفارم کیا ہے دیکھو میں نے تم پہ یہ سب سے بڑا احسان کیا اور وہ احسان انسانیت کے اوپر میرے خالق و مالک مولا کا یہ ہے کہ ہماری ہدایت کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام آپ کے آنے سے پہلے یہ دھرتی گناہوں سے اٹی ہوئی تھی وہ کون سا گناہ تھا جو اس زمین کی چھاتی پہ نہ ہوتا ہو یہ امام کائنات تھے یہ امام الانبیاء تھے جنہوں نے اس انسانیت کی بھٹکے ہوئے راہوں کے راہیوں کی ہدایت کے لیے دن اور رات خون اور پسینہ ایک کیا پیارے حبیب محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم وہ عظیم ہستی، وہ اپنی مثال خود دیتے ہیں، میری مثال ایسے ہے جیسے کسی نے آگ جلائی، آگ جلانے کے بعد آپ جانتے ہیں کہ پروانے، چھوٹے چھوٹے کیڑے روشنی کی وجہ سے آتے ہیں، اس کے اندر گرتے ہیں، جب آگ روشن ہو گئی تو اس میں پروانے گرنے شروع ہو گئے، وہ اپنے ہاتھوں سے روکتا ہے، لیکن پروانے اس پہ غالب آتے ہیں اور آگ میں گرتے ہیں. تم جہنم کی طرف دوڑ لگا رہے ہو، محمد تمہیں پیچھے سے پکڑ پکڑ کے کھینچ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ڈرا رہے ہیں جہنم میں نہ گرو. پیارے حبیب، امام الانبیاء، امام اعظم، مرشد اعظم، رہبر اعظم، قائد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم، خبر ملتی ہے کہ یہودی بچہ پڑوس میں مر رہا ہے، آخری وقت میں ہے. امام کائنات خود اس یہودی کے گھر چلے گئے اور اس بچے کے سرحانے بیٹھ کر کہا، یا غلام قل لا الہ الا اللہ. اس بچے نے اپنے بابا کو دیکھا، بابا نے کہا کہہ دے جو ابو القاسم نے کہا ہے. یہودی جانتے تو تھے نا دل سے کہ یہ سچے رسول ہیں، تعصب کی وجہ سے نہیں مانتے تھے. کہہ دے جو ابو القاسم نے کہا ہے. اس بچے نے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے حبیب اس کے بستر سے اٹھے، اس کے سرحانے سے اٹھے، چہرہ پھولا گلاب کے پھول کی طرح مسکرا رہا. دروازے پہ پہنچے تو اس کی آخری ہچکی کی آواز آئی، ڈیتھ ہو گئی. کہا، اللہ تیرا شکر ہے، ایک جان جہنم سے اور بچ گئی. وہ حبیب جو حبیب کبریا تھے، وہ حبیب جن کے ذمہ کوئی گناہ نہ تھا، جو معصوم تھے، سیدہ کائنات سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پیارے حبیب کو دیکھتی ہیں لمبی نماز پڑھتے ہوئے، اتنی لمبی کہ قدم سوج کے. ہمارے ہاں تو اس مسجد میں جلدی زیادہ رش ہوتا ہے جو امام شارٹ نماز پڑھاتا ہے، چھوٹا اے بڑا چنگا جو چھیتی کا مکا چھاڑتا ہے، جلو ادھر جلنے ہیں. وہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ذمہ کوئی گناہ نہیں، کوئی مسٹیک نہیں، کوئی غلطی نہیں، معصوم، معاف، سب کچھ معاف، اس نبی کی کیفیت یہ ہے کہ اتنا لمبا قیام کہ قدم مبارک سوج گئے. ہمارے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ سبق دیا ہے کہ عبادت کرتے ہوئے تکلیف آئے تو اس پہ لذت محسوس کرو، مولا تیرے شکر کے لیے کھڑا ہوں. سیدہ کائنات کہتی ہیں، آپ اتنی محنت کرتے ہیں حالانکہ آپ کے ذمہ کوئی گناہ بھی نہیں ہے، اگلے پچھلے معاف ہیں. کہ عائشہ، جس اللہ نے اتنا بڑا احسان کیا، کیا میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اے میرے مسلمان بھائی، وہ نبی شکر گزاری کے لیے یہ حالت ہے ان کی عبادت میں، اور میں تو سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخن تک گناہوں میں ڈوبا ہوا ہوں، ان گناہوں کو بخشوانے کے لیے کبھی یہ سوچ میرے دل میں بھی آئی؟ اکثر ہم سنتے ہیں ایک دوسرے سے، آج رات نیندر نہیں آئی جی، ساری رات ہی پاسے پہ ماردہ رہے ہیں. اس سے پیاری بات کیا ہے، آپ کو آج رات نیند نہیں آئی تو بستر پہ پاسے مارنے کی بجائے اٹھ کر مصلی پہ رب کو سجدے کر لو. وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا یہ حق ہے ہمارے اوپر کہ ہم اس پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا نام سنیں تو ہماری زبان سے بے اختیار نکلے صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ، اللہ کے لیے اعلی مثال. میرے مالک کا فرمان ہے، میرے بندو، جب تمہارے پردہ سماعت سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹکرائے تو زبان سے فوراً کہو صلی اللہ علیہ وسلم. ایک دفعہ میرے نبی پہ درود تم پڑھو، تمہارا ادھار میں نہیں رہنے دوں گا، 10 نیکیاں تمہیں عطا کر دوں گا. کیا خیال ہے، کسی کا کمپنی کا آنر اپنی لیبر سے کہے کہ جو مجھے 1 پاؤنڈ دے گا میں اس کو 10 پاؤنڈ ریٹرن کروں گا، اس کے دفتر کے سامنے سے لائن ٹوٹے گی؟ جی نہیں ٹوٹے گی. کئی تو لینے کے بعد پھر لینج لا جانگے، انہوں کیڑا پتا لگنا، اتنے آدمی ہے، 100-200 لیبر، اسے کیا پتا لگے گا، چلو دوبارہ لائن میں لگ جاتے ہیں، ہوگا ایسے یا نہیں ہوگا. اور پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان، امت پہ آپ کا حق، اللہ کی طرف سے آپ کے درجات کی بلندی کی کیفیت یہ ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک دفعہ درود پڑتا ہے اللہ اس پہ اپنی 10 رحمتوں کا نزول فرماتا ہے.
صرف 10 رحمتیں نہیں، اس کے 10 گناہ بھی معاف کر دیتا ہے، اس کے 10 درجے بھی بلند فرما دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، قیامت کے دن آپ کے سب سے زیادہ قریب کون ہوگا؟ قیامت کے دن آپ کے سب سے زیادہ جنت میں، آپ کے پڑوس میں کون ہوگا؟ آپ نے فرمایا، جو دنیا میں سب سے زیادہ مجھ پہ درود و سلام پڑھتا ہوگا۔ کیا خیال ہے، ہم سب کا دل چاہتا ہے نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمیں مل جائے، چاہتا ہے دل؟ کنفرم، پکی بات، پیارے نبی امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں میں قربان جائیں، نسخہ دے کے گئے، فارمولا دے کے گئے، طریقہ کار بتا کر گئے، اگر تمہارا جی چاہتا ہے کہ تمہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت مل جائے، جس دن کسی کی کوئی سفارش کام آئے گی، وہ کہنے والا کہتا ہے جہنم میں میں تو کیا، میرا سایہ بھی نہ جائے گا، غوث پاک سے دیکھا نہ جائے گا، غوث پاک سے دیکھا نہ جائے گا۔ اور وہ منظر کیا ہے، پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، فدا ہو ابی و امی، میرے ماں باپ قربان ہو جائیں میرے آقا پر۔ وہ فرماتے ہیں قیامت کے دن ایسی گھڑیاں آنے والی ہیں، کوئی کسی کو نہیں یاد رکھے گا، کوئی کسی کو نہیں یاد رکھے گا۔ قیامت کا دن اتنا شدید ہوگا، جب ترازو لگے گا نا، تلنے لگے گی 60 سال کی زندگی، 70 سال کی زندگی، 80 سال کی زندگی، یہ تلنی ہے ایک دن۔ ابھی تو یقین نہیں آتا نا ہمیں، او جی اے جا میٹھا گلا جا کہیں ڈٹھے میں پہ گلنا کر دے، ہو جی کون مرے گا، کون اٹھے گا، بابر عیش کو اس کے عالم دوبارہ نیست، کس نے اٹھنا ہے، کس نے، باتیں ہیں بس باتیں، یہ کسی فلم کے ڈائیلاگ نہیں ہیں، یہ کسی ڈرامے کی سٹوری نہیں ہے، یہ حسن کے نانا کی باتیں ہیں، یہ حسین کے نانا کی باتیں ہیں، یہ فاطمہ کے بابا کی باتیں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب ترازو لگے گا، نیکیے اور گناہ تولے جائیں گے، کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا۔ جب نام اعمال تقسیم ہوگا، رائٹ ہینڈ میں کس کو ملنا ہے، لیفٹ میں کس کو ملنا ہے، اللہ ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ دے کے سوال کرتے ہیں، وہ نام اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں دینا، ہمیں رائٹ ہینڈ والوں میں کرنا، لیفٹ والوں میں نہ کرنا، ہمیں اصحاب الیمین میں کرنا، اصحاب الشمال میں نہ کرنا۔ وہ جب تقسیم ہوگا، یہ پاس ہے یا فیل، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُول ہاؤ مقرأ کتابیا انی ظننت انی ملاق حسابیا فہو فی عیشة راضیا فی جنة عالیا قطوفها دانیا کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیا۔ رائٹ ہینڈ میں نام اعمال ملے گا، وہ لے کے دوڑتا پھرے گا، ہاؤ مقرأ کتابیا، آؤ آؤ میرا نام اعمال دیکھو، دیکھو میں پاس ہو گیا، اہل یمین میں شامل ہو گیا، اصحاب الیمین میں شامل ہو گیا۔ کیوں؟ انی ظننت انی ملاق حسابیا، مجھے دنیا میں یقین تھا کہ مرنا ہے، ایک دن اللہ کے پاس جانا ہے۔ میں وہ نہیں تھا کہ جب کرکٹ میچ کے لیے میں فجر کی نماز چھوڑ دوں، ظہر کی نماز چھوڑ دوں، فٹ بال میچ کے لیے نمازیں چھوڑ دوں، ڈیوٹی کی وجہ سے نمازیں نہیں، میں ٹیکسی ڈرائیور ہوں، یہ نماز پڑھ ہی نہیں سکتا بھائی، تو ٹیکسی ڈرائیور سے پہلے اللہ کا نوکر ہے، اس کا خادم ہے، بعد میں کسی اور کی نوکری، پہلے رب کی نوکری ہے، وہ نوکری حرام ہے جس نوکری کے کرنے کی وجہ سے مالک کی نوکری میں فرق آتا ہو، ہم تو اصل نوکر مالک کے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہمیں تو اللہ نے پیدا ہی اپنی عبادت کے لیے کیا ہے۔ انی ظننت انی ملاق حسابیا، مجھے یقین تھا اس دن کا، میں کہا کرتا تھا، میں بولنے سے پہلے سوچتا تھا، میں کرنے سے پہلے سوچتا تھا کہ ایک دن اللہ کے پاس پیش ہونا ہے، میں کیا کروں گا۔ اکثریت ہماری اس یقین سے محروم ہو گئی۔ آپ یہ چیک کرنا چاہیں کہ مجھے یہ یقین ہے کہ میں نے اللہ کے پاس جانا ہے یا نہیں ہے، میں تھرمامیٹر دیتا ہوں آپ کو، تھرمامیٹر سمجھتے ہو نا، بخار ٹیمپریچر چیک کرنے کے لیے منہ میں ڈالتے ہیں بچے کے، 102 بخار ہو گیا، ٹیمپریچر چیک ہو گیا، میں آپ کو تھرمامیٹر دیتا ہوں۔ اگر کوئی آپ سے کسی مسئلے پہ یہ کہے، مثال کے طور پہ آپ نے کسی کے پیسے دبا لیے، کسی کا حق مار لیا، بہنوں کا حق چھین لیا، کسی کا قرض دبا لیا، اور وہ کہ غریب بندہ کچھ نہیں کر سکتا نا، نہ میں نے اس کا دوست، نہ ایم پی اے اس کا دوست، نہ گورنمنٹ میں اس کی سنائی،
ماڑا بندہ اچھا پھر اگلے جان ویکھاں گے، یہی کہتا ہے نا، پھر تھک ہار کے بجائے وہاں دیکھیں گے پھر آپ کو. اگر یہ جملہ سننے کے بعد کہ اگلے جہان فیصلہ ہوگا، آپ کا دل کانپ جائے، آپ ڈر جائیں، اور نہیں بھائی نہیں، بات سن، سوری، تو یہی جو لینا لے بھائی، اگلے جہاں پہ نہیں، میں کمزور آدمی، میں گناہ گار بندہ ہوں، تو ابھی مانگ، کیا مانگتا ہے، میں ابھی تجھے دے کر راضی کرتا ہوں. اگر دل سے یہ آواز نکلے کہ اگلے جہاں نہیں، یہیں پہ جو کرنا ہے کر لو، وہاں کوئی کسی کے کام نہیں آ سکے گا، مارا جاؤں گا، تو سمجھ لیجیے آپ کو یقین ہے، مجھے یقین ہے کہ میں نے مرنا ہے اور اللہ کے پاس جانا. اور اگر یہ سننے کے بعد کہ اگلے جہان فیصلہ کریں گے، کئی مجرموں کو میں نے ایسے کہتے ہوئے بھی سنا ہے کہ اگلے جہان فیصلہ کرنا ہے نا، جڑا جیب چار پیسے ہیں نے، اے بھی دے دے، کٹھا حساب کر لیں، کہ جو لے پھر رہے ہو وہ بھی دے دو، پھر ایک ہی دفعہ حساب کر لینا، ساری کلیکشن وہیں کٹ، جو فیصلہ اگلے جہان ہونا ہے تو یہاں تو مزے کرو. انی ملاقن حسابیہ فہو فی عیشت راضیہ، یہ گیا مزے کی زندگی میں، یہ گیا اونچی جنتوں میں، یہ گیا پیارے رزق کے اندر. اور دوسرا، واما من اوتی کتابہ بشمالہ فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیہ، جس کے لیفٹ ہینڈ میں نام اعمال، اس کی ڈائری، اس کی زندگی کی سلپ مل گئی، کہے گا ہائے افسوس، مالی ہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرا، یہ کیسی ڈائری ہے، یہ کیسا نام اعمال، میں نے کنڈی لگا کے فلمیں دیکھی تھی یہاں پہ لکھی ہوئی ہیں، میں نے چھپ کے زنا کیا تھا یہاں پہ لکھا ہوا ہے، میں ڈسکو جاتے ہوئے پورا چیک کر کے گیا تھا، کوئی اپنا دیکھ تو نہیں رہا، لیکن یہاں پہ لکھا ہوا ہے مالی ہذا الکتاب. میں فجر کی نماز پہ سو رہا تھا، کسی کو نہیں پتا لگا، امام صاحب بھی یہی سمجھے گئی گئے ہوئے ہیں کہیں، اس لیے بےچارے فجر پہ نہیں ہے، لیکن یہاں پہ لکھا ہوا ہے کتنی نمازیں چھوڑی، کتنا جھوٹ بولا، کتنے حق مارے، کیا کیا ظلم کیا، کیا کیا ستم کیا، سب لکھا ہوا ہے مالی ہذا الکتاب. یہ کیسی ڈائری ہے، اس نے نہ چھوٹا چھوڑا نہ بڑا، ہر چھوٹے اور ہر بڑے کو یہاں پہ لکھ دیا، یا لیتنی لم اوت کتابیہ، کاش مجھے یہ ڈائری نہ ملتی، ولم ادری ما حسابیہ، مجھے اپنی زندگی 60 سال کی، 70 سال کی زندگی، اس کا ریکارڈ میرے سامنے نہ رکھا جاتا. اے کاش ہمارے دل میں خالق و مالک کا ڈر پیدا ہو جائے. دنیا کا ڈر تو بہت ہے، دنیا کا ڈر ہے نا، آپ اکثر بھائیوں کے پاس گاڑیاں ہوں گی، سب کے پاس گاڑیاں ہوں گی، کیا خیال ہے جب روڈ پہ آ جاتا ہے کیمرہ لگا ہوا ہے سامنے، بریک لگتی ہے، او جی کیا کر دے، او جی چلان ہو جل سے جی، مخالفہ آ جائے گا، گورنمنٹ فائن کر دے گی، پوائنٹ کم ہو جائیں گے. ارے کیمرے میرے ساتھ میرے رب نے دو لگائے ہوئے ہیں، دو فرشتے ہیں جو لکھ رہے ہیں، ایک ایک لمحہ، ایک ایک سیکنڈ، ایک ایک بات نوٹ ہو رہی ہے، لکھی جا رہی ہے. احصاہ اللہ ونسوہ، قرآن کہتا ہے تم جو کرتے ہو کر کے بھول جاتے ہو، مالک کے ہاں نوٹ ہو جاتا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، میرے نگران تمہارے ساتھ ساتھ ہیں، ایک ایک لمحے کو لکھتے ہیں. کاش کاش یہ نام اعمال مجھے نہ ملتا. ولم ادری ما حسابیہ یا لیتھا کانت القاضیہ، اے کاش میری وہ موت آخری موت ہوتی، مجھے اٹھایا نہ جاتا، میں وہیں پہ مر کے مٹی ہو جاتا اور بس. ما اغنى عنی مالیہ ہلک عنی سلطانیہ، میرا مال، میری پراپرٹی، میری جائیداد جس کے اوپر میں بڑا اکڑتا تھا. وہ جی مسجد میں وہ جاتے ہیں جو غریب لوگ ہوتے ہیں، بےچارے نماز پڑھنے جاتے ہیں، اللہ سے مانگنے جاتے ہیں، میری جیب تو پہلے سے بھری ہوئی ہے. کچھ لوگوں نے اللہ کی رضا مندی کو جیب کے بھرنے سے ساتھ جوڑ لیا ہے، وہ سمجھتے ہیں جیب بھری ہے جی، پوچھو نہیں چوئی صاحب کیا حال ہے، اللہ دا بڑا کرم ہے جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ دا بڑا کرم ہے. یہ کرم ہوتا تو قارون پہ بھی ہوا، فرعون پہ بھی ہوا، حامان پہ بھی ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما، ایک شخص سامنے سے گزرا، بڑا ویل ڈریس، سوٹڈ بوٹڈ. آپ پوچھتے ہیں اس کے بارے میں کیا خیال ہے، کہا جی قوم کا بڑا شریف آدمی ہے، بڑا اچھا نام ہے، بڑی اچھی شہرت ہے، کسی کے گھر رشتہ مانگے تو فوراً ہو جائے گا، کسی کی سفارش کرے تو فوراً قبول ہوگی، کسی کی بیٹھک میں، مجلس میں بیٹھنا چاہے تو ویلکم کہہ کے اس کو اندر بٹھائیں گے. آپ خاموش ہو گئے. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور بندہ، جسے پنجابی زبان میں کہتے ہیں ماڑا جہا بندہ، ماڑا جہا بندہ،
غریب سا، کمزور سا، ہینڈ ٹو ماؤتھ، وہ گزرا، پوچھا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کچھ قوم کا غریب آدمی ہے، اس کا کیا پوچھتے ہو بےچارے کا؟ بےچارہ ہے، بےچارہ ہی کہتے نا، بےچارہ ہے جی، بےچارہ ہے، نہ گاڑی ہے، نہ موٹر ہے، نہ مکان ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نہ یہ مولویوں کے فتوے مانتا ہے کہ کوئی بات نہیں، یورپ میں رہتے ہو تو ایک مکان سود پہ لے لو، خیر صلاح لے لو، کوئی گال نہیں. میں بڑا حیران ہوتا ہوں یہ فتوے سن کے، ان مولویوں کی عقل کہاں ماری گئی؟ کہتے ہیں جی چونکہ آپ نان مسلم کنٹری میں رہتے ہیں تو ایک مکان کی گنجائش ہے. میں ان مولویوں سے مخاطب ہوں آپ سے جنہوں نے عوام کو گمراہ کرنے کے لیے فتویٰ دیا، چونکہ میں نان مسلم کنٹری میں رہتا ہوں، ایک مکان کی آپ نے اجازت دے دی، ایک گوری اور ایک بوتل شراب کی بھی دے دو، میں بیوی نہیں لا سکتا، میں افورڈ نہیں کر سکتا پاکستان سے شادی کر کے، انڈیا سے شادی کر کے لاؤں، تو ایک مکان صرف، آپ نے کہا نا ایک مکان، زیادہ سود کا کام نہیں کرنا، ایک مکان، تو ایک گرل فرینڈ صرف، زیادہ نہیں، ڈیلی ایک وسکی کی بوتل، زیادہ نہیں، کیونکہ نان مسلم کنٹری ہے، اسلامی قانون تو ہے نہیں. ان فتووں کا حساب تمہیں قیامت کے دن دینا پڑے گا، جب تمہارے مریدوں کے ہاتھ تمہارے گریبانوں پہ ہوں گے، رب ہم تو گمراہ تھے، انہوں نے کیا تھا. کمزور آدمی گزرا، پوچھا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کہا جی بہت کمزور، بڑا غریب، رشتہ مانگے تو انکار ہو جائے، سفارش کرے تو دھتکار دیا جائے، کسی کے گھر بیٹھنا چاہے تو دروازہ کوئی نہ کھولے. کہا میرے صحابہ سنو، اللہ کی قسم یہ کمزور آدمی اللہ کو اگر کوئی کام قسم کہہ کر کہہ دے، اللہ تجھے میری، تجھے قسم ہے میرا یہ کام، میری یہ پریشانی، میرا یہ غم ٹال دے، اللہ اس کے قسم کی لاج رکھے گا، کام کر دے گا. یہ تو کوئی گارنٹی نہیں ہے، یہ کوئی پیمانہ نہیں ہے کہ میری جیب بھری ہے تو اللہ مجھ پہ راضی ہے، ہو سکتا ہے یہ مال میری ہلاکت کا سبب بنے. قرآن آواز لگا رہا ہے، ہلاک عنی سلطانیہ، نہ مال کام آیا، میں نے ایم پی اے، وزیر، بادشاہ، امیر، چودھری، وڈیرا، میرے بغیر پنچایت نہیں پوری ہوتی تھی، میرے بغیر فیصلے نہیں ہوتے تھے، ہلاک عنی سلطانیہ، آج تو کوئی بھی نہیں ہے، کوئی چھڑانے والا. دنیا میں تو کہا کرتے تھے پریشان کیوں ہوندے ہو جی، ساڈا ہاتھ تہاڈی کنڈ تے جی، سجداں دے نال پہ جلدے ہو نا جی، کم ہو جلسی جلو، پیر صاحب بچائیں گے، شاہ جی بچائیں گے، سید صاحب بچائیں گے، چودھری صاحب بچائیں گے، شیخ صاحب بچائیں گے. ہلک عنی سلطانیہ، آواز پڑے گی، خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعھا 70 ذراعا فاسلکوہ، پکڑو، جکڑو، 70 گز لمبی آگ کی زنجیروں میں جکڑو، چہرے کے بل گھسیٹو اور الٹا کر کے جہنم میں پھینک دو. جب یہ نام اعمال تقسیم ہوں گے، کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. جب پولے صراط پہ سے گزرنا پڑے گا، کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. امام کائنات سے سوال کرتی ہیں سیدہ کائنات، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ مجھے بھی نہیں یاد رکھو گے؟ کہا عائشہ، اس وقت کوئی کسی کو نہیں یاد رکھے. وہ محمد کریم فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم نسخہ دے رہے ہیں، نسخہ کیمیا مل رہا ہے. جو یہ چاہے جب قیامت کے دن آدم علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک کی زبان پہ جملہ ہوگا، رب نفسی، ہم نہیں سفارش کے لیے انسانوں، تمہارے ساتھ چل سکتے. آدم علیہ السلام کو اپنی غلطی یاد آ رہی ہے، ہر نبی کو اپنا اپنا کوئی مسئلہ یاد آ رہا ہے، اور ہر نبی آگے بھیج رہے ہیں، آگے جاؤ، آگے جاؤ. وہ ہیں، ایک ہے، ایک ہے جو تمہارے ساتھ جائے گا. اور جب ساری انسانیت محمد کریم فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے گی، تو آپ کہیں گے ہاں میں حقدار ہوں، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں، میں تمہاری سفارش کرتا ہوں، میں تمہارے لیے اللہ سے مانگتا ہوں، میں سوال کرتا ہوں، میں عرش کے سامنے سجدہ ریز ہوتا ہوں، میں لمبے سجدے کر کے تمہاری معافیوں کا سوال کرنے والا ہوں. وہ نبی اس دنیا میں اہل ایمان کو نسخہ دے رہے ہیں، اگر تم چاہو تمہیں قیامت کے دن محمد کی شفاعت ملے صلی اللہ علیہ وسلم، تو صحیح حدیث ہے 10 دفعہ صبح، 10 دفعہ شام مجھ پہ درود پڑھ لیا کرو. مشکل کام ہے، 10 دفعہ صبح، 10 دفعہ شام مجھ پہ درود پڑھ لو. جو اہل ایمان ہو، مشرک نہ ہو، قبروں کا پجاری نہ ہو، غیر اللہ کو سجدے کرنے والا نہ ہو، غیر اللہ کو غریب نواز و بندہ، نواز و بندہ پرور کہنے والا نہ ہو، غیر اللہ کی ڈھیریوں پہ آ کے گرنے والا نہ ہو، مردے کو مرنے کے بعد قبر میں ڈال کے اوپر مٹی ڈال کے پیک کر کے 2 میٹر اوپر چڑھ کے اس کے اوپر کھڑا کر کے بابا جی ہن تک اسی چنگی کی تھی، اگے تو چنگی کری، وہ نہ ہو، ہر لمحے اللہ کو پکارنے والا، اللہ سے مانگنے والا، اللہ کے سامنے رونے والا ہو، وہ صبح اور شام 10 دفعہ حسنین کے نانا پہ درود پڑھ لے، تو قیامت کے دن محمد کریم کی شفاعت ملے گی صلی اللہ علیہ وسلم.
صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. ہم میں سے کون ہے جو غموں میں نہیں پھنسا ہوا؟ جی کوئی ہے جس کو غم نہ ہو؟ کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں بڑی ٹھاٹ کی زندگی گزار رہا ہوں، کوئی غم نہیں؟ کوئی غم نہ ہو تو بڈھی کا غم تو ہوتا ہی ہے. آج نیا گل نہیں مننی میری، ساری رات ٹینشن میں نیند ہی نہیں آئی، بیگم میری بات نہیں مانتی. کوئی نہ کوئی غم انسان کو لگا رہتا ہے. غموں سے نجات چاہتے ہو؟ امام الانبیاء نسخہ دے رہے ہیں غموں سے نجات کا نسخہ. صحابی آتے ہیں، غالباً عبید بن کعب ہیں، اور کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں کثرت سے آپ پہ درود پڑھتا ہوں، درود و سلام میں بہت زیادہ پڑھتا ہوں آپ پہ، تو مجھے بتائیے میں کتنا پڑھوں؟ ایک گھنٹہ ہے مثال کے طور پہ، تو میں اس کے ایک گھنٹے میں ایک حصہ آپ پہ درود پڑھتا ہوں، تین حصے دعا مانگ لیتا ہوں. ٹھیک ہے؟ آپ نے کہا ٹھیک ہے، لیکن اگر تو زیادہ پڑھے گا تیرا ہی فائدہ ہوگا. اچھا ٹھیک ہے، پھر میں یوں کرتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاف ہاف کر لیتا ہوں، دو حصے میں آپ پہ درود و سلام پڑھوں گا اور ایک حصہ میں اپنے لیے اللہ سے مانگ لوں گا، جو میری تمنائیں پریشانیاں غم دکھ ہوں گے. آپ نے کہا ٹھیک ہے، لیکن اگر درود و سلام زیادہ پڑھے گا تو تیرا فائدہ ہوگا. اچھا چلو ٹھیک ہے، پھر میں یوں کرتا ہوں کہ تین حصے میں درود و سلام پڑھ لوں گا، ایک حصہ میں اپنے لیے، اپنی اولاد کی، اپنے آپ کی، اپنے رزق کی، اپنے معاملات کی، اپنی پریشانی ٹینشن و غموں کی، اس کے لیے میں دعا کر لیا کروں گا، اور تین حصہ جو وقت ہے وہ میں آپ پہ درود و سلام میں گزاروں گا. اب پیچھے کچھ رہ گیا تھا، وقت تو نہیں بچا نا. آپ نے کہا ٹھیک ہے، لیکن اگر تو درود و سلام میں اضافہ کرے گا تو تیرا ہی فائدہ ہوگا. کہا ٹھیک ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج کے بعد میں اپنے لیے کوئی سوال نہیں کروں گا، کچھ نہیں مانگوں گا. میں نے جو وقت مقرر کر رکھا ہے، مثال کے طور پر ڈیلی ایک گھنٹہ، آدھا گھنٹہ، دس منٹ، پانچ منٹ، میں تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کے سامنے روتا ہوں. یہ عظیم لوگ ہوتے ہیں جو اپنے دن کا کچھ لمحہ اپنے خالق و مالک کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے گزارتے ہیں. ہم نے وقت رکھا ہوا ہے نا، جیو ٹی وی دیکھنے کا ٹائم ہمارے پاس فکس ہے کہ وہ قادری صاحب ہوتے گئے نا، عمران صاحب بھی گئے نا، پتہ نہیں کیا پہ ہوتا ہے. چلو جی آؤ جی، ایک گھنٹہ بہنے جی، ایک گھنٹہ ہم نے جیو ٹی وی کے لیے رکھا ہے، ایک گھنٹہ دوستوں کے ساتھ گپ شپ کے لیے رکھا ہوا ہے، ایک گھنٹہ بیگم کے لیے ہے، آٹھ گھنٹے ڈیوٹی کے لیے ہے، پانچ گھنٹے سونے کے لیے مقرر ہے نا. اے مسلمان، جس مولا نے تجھے یہاں پہ بھیجا ہے، کیا تو نے اپنے دن میں سے 24 گھنٹوں میں سے کوئی 10 منٹ اس کے لیے بھی رکھے ہیں؟ نماز بھی ہے تمہاری اتنی سپیڈ سے نماز ہے، اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے. جیسے 220 پہ کرنٹ لگا ہوا ہے، 110 والی کو 220 پہ لگا دو موٹر اٹھ جاتی، ہماری 220 پہ لگا ہوا ہے فٹافٹ فٹافٹ. ایک وقت تیرا اللہ کے ساتھ بھی ہونا چاہیے. اب صحابی کہتے ہیں تین حصے تو میں آپ کے درود و سلام میں گزار دیے، اب کیا کروں؟ کہا اور زیادہ کرے گا تو تجھے فائدہ ہوگا. کہا ٹھیک ہے، آج کے بعد پھر میں اپنے اللہ سے کچھ نہیں مانگتا، جتنا مانگنے کا میں نے وقت مقرر کر رکھا ہے، میرے ہاتھ جب بھی اٹھیں گے، میں جب بھی پکاروں گا، میں جب بھی سوال کروں گا، میں سوال نہیں کروں گا، اللہم صلی علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ترانے ہی پڑھتا رہوں گا. آپ نے کہا میرے صحابی سنو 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 سنو، اس کے اوپر میرے پاس سے خوشخبری لے کے جاؤ، اور میرے نبی، میرے قائد، میرے رہبر، میرے رہنما وہ ہیں جن کی زبان رب محمد کی قسم اپنی مرضی سے نہیں ہلتی، رب کی مرضی سے ہلتی ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. کائنات کا ہر پیر، ہر فقیر، ہر امام، ہر شیخ، ہر مرشد، ہر مولوی، ہر ملا اپنی مرضی سے بولتا ہے، فاطمہ کے بابا رب کی مرضی سے بولتے ہیں. کہا پھر سنو، اتنا اگر تم اپنی دعا کا سارا حصہ مجھ پہ درود و سلام پڑھتے ہوئے گزارو گے، ہر تمنا بغیر مانگے اللہ پوری کرے گا، ہر غم بغیر سوال کیے دور کرے گا، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا بخیل ہے وہ جس کے سامنے نام آئے محمد اور اس کی زبان صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہے. آپ نے سیڑھی پہ پاؤں رکھا، آمین کہا، سیڑھی پہ پاؤں رکھا، آمین کہا، ممبر پہ پاؤں رکھا، آمین کہا. صحابہ پوچھتے ہیں نیا کام کیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آمین بار بار تین دفعہ آمین کا؟ کہا جبرائیل نے بدعا دی، ہلاک ہو جائے وہ جو رمضان کے مہینے کو پائے گناہ معاف نہ کروا سکے، ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے. اب جبرائیل جو بدعا کریں گے اپنی مرضی سے کریں گے؟ جبرائیل کے پاس کوئی اتھارٹی ہے کہ اپنی مرضی سے بدعا کرے؟ فرشتے کیا کرتے ہیں؟ جو اللہ کا حکم آتا ہے اس کو پورا کرتے ہیں. تو یہ بدعا کس نے سکھائی جبرائیل کو؟ پھر اس کا بیڑا غرق ہوگا یا نہیں ہوگا جو رمضان پائے اور گناہ معاف نہ کروا سکے؟
ہلاک ہو گیا وہ جس کے سامنے محمد کا نام آئے صلی اللہ علیہ وسلم، درود و شریف نہ پڑے. ہلاک ہو گیا وہ جو ماں باپ کو پائے، ماں باپ کی نیکی کر کے جنت نہ کمائے، ان کے ساتھ نیکی کر کے جنت نہ کما سکے، یہ ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا. وقت کے محدث ہیں، امام ہیں، اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے اور یہ احادیث رسول پڑھا رہے. ان کی والدہ مینٹلی طور پہ تھوڑی سی ویک اپسیٹ تھی، وہ اپنے گھر سے نکلی، مسجد میں آئی جہاں ان کی کلاس چل رہی ہے، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائی جا رہی ہیں، وہاں آئی اور مسجد کی کھڑکی کو ناک کیا، کھڑکی کھولی اور کہا اٹھو مرغیوں کو دانا ڈال کے آؤ. یہ کیا کر رہے ہیں؟ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کمپیوٹر کی تعلیم نہیں دے رہے، سائنس نہیں پڑھا رہے، ڈرائیونگ نہیں سکھا رہے، حدیث رسول سکھا رہے ہیں، شاگرد حدیث رسول لکھ رہے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حدیث میری سنے، محفوظ کرے، آگے پہنچائے، اللہ اس کا چہرہ قیامت کے دن روشن فرما دے. اتنی بڑی مبارک بات پیارے نبی کی. اور یہ محدث مشغول ہیں، ماں آتی ہے، کھڑکی بجاتی ہے، ونڈو کھٹکھٹاتی ہے، کہتی اٹھو چھوڑو حدیث کو، چھوڑ اپنی کلاس کو، جاؤ مرغیوں کو دانا ڈال کے، 11 بج گئے صبح کے، تم نے مرغیوں کو دانا نہیں ڈالا. سوچنا ذرا اے نوجوان بھائی، سوچنا ذرا، میرے ساتھ میری ماں یہ سلوک کرے تو میرا ریئیکشن کیا ہوگا؟ پتہ نہیں قدم مرے گی، بڈی جان کھا گئی میری. امی جو آپ اپنے گھر سے نکل کے یہاں آ گئی ہو، مٹھ دانے دینی آپ نہیں پا سکے ہو، یہ بڈا بھی بندہ ہو جائے تو دماغ ہی خراب ہو جل دینا تھا. زبان سے یہ نکلیں گی نا ساری باتیں، الا من رحم ربی. یہ صحابی حدیث بند کرتے ہیں، یہ محدث حدیث بند کرتے ہیں، کتاب بند کرتے ہیں، لیکچر بند کرتے ہیں، سٹاپ کرتے ہیں اور ایک عظیم جملہ ارشاد فرماتے ہیں، میرے شاگردوں سنو، تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھانا نفلی کام ہے. نفل کام سمجھتے ہیں نا، نفلی کام ہے تمہیں حدیث رسول پڑھانا. اور اس وقت مرغیوں کو دانا ڈالا مجھ پہ فرض ہو گیا ہے کیونکہ ماں نے حکم دے دیا. بوڑھے ماں باپ مل جائیں اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکا تو ہلاک ہو گیا وہ بندہ. محمد کریم کا مبارک نام سنے اور زبان سے صلی اللہ علیہ وسلم نہ نکلے، ہلاک ہو گیا یہ بندہ. رمضان کو پائے اور معافی نہ کروا سکے تو ہلاک ہو گیا یہ بندہ. بد دعا ہے اس کے لیے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام نہیں پڑھتا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام پڑھیے، وہ جو پیارے نبی نے سکھایا ہے، میڈ ان انڈیا نہیں، میڈ ان پاکستان نہیں، نبی کا سکھایا ہوا جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں، جسے درود ابراہیمی کہا جاتا ہے، وہ پڑھیے، سب سے افضل الفاظ ہیں. کوئی عمل اللہ کے دربار میں ایسا قبول نہیں ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہو. آپ نے فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا کام کیا جس پہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم نہیں، مردود ہے. ہمارے ہاں درود بھی کافی سارے آ گئے نا، درود ماہی، درود لکھی، درود تاج، درود تنجینہ، یہ کہاں سے بنا لیے؟ کچھ جی مرشد جی نے دیتے نے. بلال کے مرشد کا درود تمہیں کیوں نہ اچھا لگا؟ آپ کے مرشد کی بڑی عزت ہے، میں بھی کرتا ہوں. پیروں کی بڑی عزت ہے، میں بھی کرتا ہوں. اولیاء اللہ کی بڑی عزت ہے، میں بھی کرتا ہوں. لیکن سنو، تمہارے مرشد مرشد تب بنتے ہیں جب محمد کا کلمہ پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بغیر وہ مرشد بن سکتے؟ تمہیں بلال کے مرشد کا دیا ہوا درود کیوں نہ پسند رہا؟ ان کے سکھائے ہوئے اوقات کیوں نہ یاد رہے؟ ہمارا دین پیارے بھائیوں، ہم تک امام الانبیاء نے، امام کائنات نے عمل کر کے بھی دکھایا، زبان مبارک سے بیان کر کے بھی پہنچایا، صحابہ نے سنا، عمل کیا، محفوظ کیا، اور وہ سلسلہ چلتا ہوا ہم تک آیا. ایک دن آنا ہے جب ہم نے مر جانا ہے، اور ہمارے پاس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دین امانت ہے جس کے بارے میں قیامت کے دن مجھ سے اور آپ سے سوال ہونا ہے. یہ دین امانت ہے، یہ دین اتنا مبارک ہے، یہ اسلام اتنا مبارک ہے، یہ اتنا پیارا درخت ہے، اس کے حسن کا کیا کہنا، اس کو مصطفیٰ نے اپنے مبارک لہو سے سیراب کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. طائف میں پیارے نبی کو پتھر پڑے تھے یا نہیں؟ جی پڑے تھے. اسلام کی جڑ میں مصطفیٰ کا مبارک پاکیزہ ترین لہو کائنات میں ہے تو محمد کا لہو ہے
صلی اللہ علیہ وسلم وہ اسلام کے اس چھوٹے سے پودے کی جڑ میں گئے تھے جس سے یہ تناور درخت بنا تھا. آپ طائف کیا کرنے گئے تھے؟ قریشیوں کی خاندانی وجاہت کو قائم کرنے؟ اہل مکہ کی عزت کو چار چاند لگانے؟ کیوں گئے تھے؟ اس لیے کہ مکہ والے تسلیم نہیں کرتے لا الہ الا اللہ کو. چلو میں طائف والوں کو جاتا ہوں, ہو سکتا ہے وہ کلمہ پڑھ لیں, ہو سکتا ہے وہ کلمہ پڑھ لیں. اور جا کر کہا قولوا لا الہ الا اللہ, ایک ہی بات مان لو, صرف کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے, لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں, حاجت روا نہیں, بگڑی بنانے والا نہیں, اولاد دینے والا نہیں, رزق دینے والا نہیں, زندگی دینے والا نہیں, صحت دینے والا نہیں, آزمائشوں کو ٹالنے والا نہیں, مشکل کشا نہیں, رزاق نہیں, داتا نہیں, غریب نواز نہیں, بندہ نواز نہیں, بندہ پرور نہیں, سجدوں کا حقدار نہیں, رکوع کا حقدار نہیں, قربانیوں کا حقدار نہیں, نظر کا حقدار نہیں, نیاز کا حقدار نہیں, عبادت حقدار نہیں, وہ الہ برحق تنہا اللہ ہے, اس کو تسلیم کرو, عرب و عجم کی اللہ سرداری کو تمہارے قدموں میں ڈال دے گا. مکہ والوں کے سے مایوس ہو کر طائف میں جانے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھروں کی بارش ہوئی اس توحید کے لیے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ محنتیں نہ ہوتی تو مجھے کہنے دیجئے آج ہم بھی کسی مندر میں بیٹھے گھنٹے بجا رہے ہوتے ہیں. میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ قربانیاں نہ ہوتی ہم بھی کہیں بتوں کے سامنے سجدہ ریز ہوتے. میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ محنت نہ ہوتی, یہ تڑپ نہ ہوتی جس کو دیکھ کر مالک نے کہا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا, اس غم میں اپنے آپ کو دکھ دے بیٹھو گے, اپنی جان کو پریشانی میں ڈال بیٹھو گے, ہلاک کر بیٹھو گے کہ یہ کلمہ کیوں نہیں پڑھتے. آپ کے ذمہ صرف پیغام پہنچانا ہے, دل کی دنیا کو پھیرنا تو میرے رب کے ہاتھ میں ہے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تنہائیوں میں بیٹھ کے غور و فکر کرتے تھے یہ لوگ مسلمان کیوں نہیں ہوتے, وہ طائف میں اسی توحید کو پہنچانے کے لیے گئے, اسی توحید کے لیے میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طاہرہ طیبہ پیاری بیٹیوں کو گھر بیٹھے ہوئے ابو لہب کے بیٹے طلاق دے کے چلے گئے, اسی توحید کے لیے مصطفیٰ علیہ السلام کی گردن مبارک میں کپڑا ڈال کے ایسے بل دیا کہ آپ کی آنکھیں ابل پڑی, اسی توحید کے لیے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل مکہ نے گھیر لیا اپنے اوباشوں کے ساتھ قتل کرنے کے لیے, اسی توحید کے لیے محمد کریم کو غاروں میں پناہ لینی پڑی صلی اللہ علیہ وسلم, اسی توحید کے لیے مکہ چھوڑنا پڑا, آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں, بیت اللہ کو دیکھ رہے ہیں, کعبہ کو دیکھ کر کہہ رہے ہیں بیت اللہ تجھے چھوڑنے کو جی نہیں چاہتا, مکہ تجھ سے جدا ہونے کو جی نہیں چاہتا, لیکن کیا کروں تیرے باسی مجھے رہنے نہیں دیتے, زبان حال سے مجھے اپنے پیارے آقا کی جذبات کی ترجمانی کرنے دیجیے, تجھے چھوڑ سکتا ہوں لا الہ الا اللہ کے پیغام کو نہیں چھوڑ سکتا. وہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جس کی قربانیوں کی یہ تاریخ ہے, جس کی آنکھوں کے سامنے اس کا چچا, وہ چچا جس کو کہا کرتے تھے یہ چچا ہی نہیں بابا بھی ہے, امیر حمزہ کی شکل, امیر حمزہ کی شکل رضی اللہ عنہ ورضا بابا سے ملتی تھی, ان کو ان کے ساتھ پیار تھا, ان کے ساتھ دوستی تھی, ان کے ساتھ محبت تھی, ان کی لاش مبارک کو کاٹ دیا گیا, ٹکڑوں میں بدل دیا. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں میرا چچا سید الشہداء ہے, قیامت تک جتنے شہید آئیں گے سب کا سردار اللہ نے میرے چچا کو بنا دیا ہے. لیکن یہ سب کچھ برداشت کیا, یہ سب کچھ برداشت کیا. فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پتہ لگا میرے بابا بیت اللہ میں سجدہ ریز تھے اور ظالم مجرم خبیث نے اونٹ کی اوجڑی لا کے میرے بابا کے کندھوں پہ رکھ دی, کندھوں سے ہٹا رہی ہیں, مشرکین کے لیے بد دعا کر رہی ہیں, بابا کے کندھوں کو صاف کر رہی ہے, ننی فاطمہ کی آنکھوں سے آنسو گر رہے ہیں, مجھے جذبات کو ترجمان کی زبان دینے دیجئے, کہہ رہی ہیں بابا انہیں کچھ نہ کہا کرو, جو کہنا ہے ہمیں کہہ لیا کرو, ہم مان لیا کریں گے. وہ پیارے حبیب بیٹیوں کے غم کو برداشت کر گئے, چچا کی شہادت کے غم کو سہ گئے, احد میں دندان تڑوائے سہ گئے, ماتھا پھٹا سہ گئے, طائف میں زخمی ہوئے بے ہوش ہو گئے گرے برداشت کر گئے. کس غم میں؟ لا الہ الا اللہ کی تحریک کو پھیلانے کے غم میں. اے میرے بھائی جتنے یہاں بیٹھے ہو وہ ہمارے نبی تھے نا, وہ ہمارے قائد تھے,
وہ ہمارے رہبر تھے، وہ ہمارے رہنما تھے، یہ شریعت انہوں نے ہم تک پہنچائی ہے، میں نے آج تک اس دین اسلام کے لیے کیا کیا ہے؟ ایک کوسچن اور اونلی ون کوسچن، بستر پہ لیٹتے ہوئے سوچنا، اللہ نے مجھے مال دیا ہے، اللہ نے مجھے جوانی دی ہے، اللہ نے مجھے زندگی دی ہے، اللہ نے مجھے صلاحیتوں سے نوازا ہے، کسی کی قلم میں پاور ہے، کسی کی زبان میں طاقت ہے، کسی کے مال میں طاقت ہے، کسی کی صحت میں طاقت ہے، لا الہ الا اللہ کی تحریک کے لیے میں نے 40 سال میں، 35 سال میں، 25 سال میں، 55 سال میں کیا کیا ہے؟ میں جب رب کے سامنے کھڑا ہوں گا، جب مجھ سے سوال ہوگا مال کہاں سے کمایا، کہاں لگا کے آیا، زندگی کہاں گزار کے آیا، اور زندگی میں بھی وہ 18 سال سے لے کے 35-40 سال تک جوانی کا پیریڈ کہاں گزار کے آیا، تو کوئی جواب میرے پاس ہے میں کہہ سکوں اللہ تجھے چھوڑ کے لوگ قبروں پہ سجدہ ریز تھے، میں نے ان کو ہٹانے کے لیے مال خرچ کیا، اللہ تجھے چھوڑ کے لوگ تیرے بیت اللہ کو، تیرے گھر کو چھوڑ کر، انڈیا کے اندر مدھیہ پردیش ایک علاقہ ہے، وہاں قبروں کے اوپر قبر پرستوں نے پورا کعبہ بنایا ہے، کعبے کی طرح کی بلڈنگ بنائی ہے، میری سیڈیز میں آپ نے وہ کلپ دیکھا ہوگا، اور باقاعدہ اس کا طواف ہو رہا ہے قبروں کا، اللہ کے نبی نے بیت اللہ میں حج کا حکم دیا تھا، اللہ کے گھر آؤ، مکہ میں آؤ اور حج کرو، قبر پرستوں نے کراچی میں کے قریب 7 کے اندر بابا لال شہباز کی قبر پہ حج کا پورا اڈا بنا لیا ہے، طواف بھی ہوتا ہے، کنکریاں بھی ماری جاتی ہے، مقام ابراہیم بھی ہے، زمزم کا کنواں بھی ہے، اور کہتے ہیں جی یہ جس کے پاس پیسہ ہے وہ سعودیہ چلا جائے، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے اے غریب بندہ آ جائے، اتھے کام نہیں بڑھ جاندہ ساڑا، او اتھے آ جائے۔ سنا آپ نے، دیکھا آپ نے، سب کچھ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے، پھر ایک سوال، میں نے اس اسلام کے لیے اپنی صلاحیتوں میں سے کیا خرچ کیا ہے؟ صحابی کو پیارے حبیب بھیجتے ہیں، جائیے صلی اللہ علیہ وسلم، جائیے اس بستی کے اندر محمد کا پیغام دے کر آئیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ بستی میں کھڑے ہوتے ہیں چوراہے پر، کہتے ہیں سنو مجھے پناہ دو، میں اپنے آقا کا پیغام لے کر آیا ہوں، اور وہ پیغام یہ ہے، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم، لا الہ الا اللہ پڑھ لو، کامیاب ہو جاؤ گے، عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے۔ ایک مجرم کافر پیچھے سے آتا ہے، نیزے کا وار کرتا ہے، نیزا اس صحابی کی چھاتی کو چیر کے نکل جاتا ہے، زبان ہلتی ہے، کہتے فزت برب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم میں تو کامیاب ہو گیا۔ ہماری زبان میں کیا کامیاب ہوئے؟ ہماری زبان ایم ایم مولویا نے مگر لگ کے ماریا گیا، ایم ایم کو کام ہے بولا، اچھی بھلی بیوی تھی، اچھا بولا گھر تھا، اچھا بولا کاروبار تھا، اچھی بھلی دنیا سیٹ اپ تھی، بس ویسے ہی کسی مولوی کے پیچھے لگا اور بے وقوف بن کے سارا کچھ چھوڑ چھاڑ کے کہتا جی میں نے تو کسی مسلمان ملک میں جا کر رہنا ہے، وہ جہاں میری بچیاں محفوظ رہیں، جہاں میرے بچے محفوظ رہیں، جہاں مجھے سود نہ کھانا پڑے، جہاں مجھے حرام نہ دیکھنا پڑے، میں اپنے آپ کو بچانا۔ ہم کہتے ہیں اے پاگل ہو گیا جی، چنگا پڑا کام چھڑ چھڑا کے ٹر گیا، سود پہ گاڑی لی، کسی نے سمجھا دیا کہ ماں کے ساتھ زنا کرنا سود کا سب سے چھوٹا گناہ ہے، اس نے وہ چھوڑ دی، پاگل ہے، پیدل جا رہا ہے، ٹیکسی پہ جا رہا ہے، کتنا دماغ خراب ہے، ٹیکسی پہ جا، پہلے لینڈ روور پہ جایا کرتا تھا، پہلے گاڑیوں پہ گھومتا تھا، وہ کسی مولوی نے پٹی پڑا دی، پاگل ہو گیا، وہ گاڑیاں چھوڑ دی، وہ سود چھوڑ دیا، انہوں نے کہا میں چھولوں کی ریڑی لگا کے کر لوں گا، میں حرام کا مال نہیں کھا سکتا، پاگل ہو گیا۔ یہی کہتے نا صحابی، کہہ رہے فزت برب الکعبہ، سنا لوگوں کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا، میری جنت کنفرم ہو گئی۔ کیوں کامیابی کیا ہے؟ جو ڈیوٹی رسول اللہ نے لگائی تھی میں نے ادا کر دی۔ حجت الوداع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیوٹی لگائی صحابہ کی، جو یہاں موجود ہے سن رہا ہے وہ آگے والے کو سنا دے، غائب کو سنا دے، غیر موجود کو سنا دے، ہو سکتا ہے جس کو وہ سنائے وہ زیادہ اس کو یاد کرنے والا اور محفوظ کرنے والا ہو۔ اے پیارے بھائی، آج اسلام کے اوپر ہر طرف سے اٹیک ہے، ہر طرف سے حملے ہیں، اسلام کے مبارک شجر کو کاٹنے کے لیے بڑے بڑے آرے نکلے ہوئے ہیں، آپ اسلام کو بچانے کے لیے کیا کر رہے ہو؟ یہ سوال ہے جو آپ کے اور اللہ کے درمیان ہے، رات کو بستر پہ لیٹتے ہوئے سوچنا، زندگی صدا نہ رہے گی، ایک وقت آئے گا یہ اٹھتے ہوئے ہاتھ ڈھلک جائیں گے، یہ چمکتی ہوئی آنکھیں پتھرا جائیں گی، یہ بولتی ہوئی زبان لڑکھڑا جائے گی، یہ دھڑکتا ہوا دل پتھر ہو جائے گا، پھر
پھر یہ نہیں کہیں گے جی ماشاءاللہ ابو کا $2 million بینک میں, اکھاں بند کرو جی, اکھاں بند کرو, اکھاں بند, گوڈے جوڑ دیو جی, انگوٹھے باندھ دو جی, کپڑوں سے انگوٹھے باندھ دیے جائیں گے, ناک کے اندر روئی ڈال دی جائے گی, آنکھوں کو بند کر دیا جائے گا, سیدھا کر کے لٹا دیا جائے گا اور کہا جائے گا میت کو لے جاؤ. تین چیزیں ساتھ چلیں گی, مال, اہل و عیال اور اعمال. مال و اہل و عیال واپس آ جائے گا, عمل آپ کو قبر کے اندھیروں تک نہیں چھوڑیں گے. سود پہ مکان لیا, مزے بچوں نے کیے, مزے بچے کر رہے ہیں, اور یہاں سانپ اور بچھو, وہ سانپ اور بچھو جس کے بارے میں پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ڈیلی ڈیلی ڈیلی, سنڈے کی چھٹی نہیں ہے, جمعے کی چھٹی نہیں ہے, ڈیلی 99 سانپ قبر کے اندر چھوڑے جائیں گے, اگر ایک سانپ کے زہر کا ایک قطرہ, دہراؤں بات کو, 99 سانپ ڈیلی قبر پہ چھوڑے جائیں گے, ایک سانپ کے زہر کا ایک قطرہ دنیا پہ گرا دیا جائے, یہ زمین انگوری پیدا کرنے کی صلاحیت سے محروم ہو جائے. لو اس کو ڈسیں گے, سود کا مکان دنیا پہ رہ گیا, سود کی گاڑی دنیا پہ رہ گئی. اپنے گھر میں کئی لوگ ہوتے ہیں جو صدقہ جاریہ کی کوشش کرتے ہیں, اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے مسجد بنا دی, اب جی بنائی تھی جس نے, ممکن ہے اس دنیا میں نہیں, میں نہیں جانتا, ممکن ہے دنیا میں نہ ہو, جب تک یہ آباد رہے گی, سجدے ہوتے رہیں گے, اس کے درجے جنت میں بلند ہوتے رہیں گے. جس نے کنواں کھدوا دیا, جب تک لوگ پانی پیتے رہیں گے, ثواب ملتا رہے گا. کچھ لوگ ہیں جو گناہ کو اسی طریقے سے کرتے ہیں, اس کی مثال بھی دے دوں, جس نے اپنے گھر کے اندر گندی فلمیں, ڈش اینٹینے, کیبل, گندے کنیکشن, بے حیائی کا ساز و سامان, موسیقی کے پورے اوزار پہنچا دیے. میں ذمہ داری سے بات کہہ رہا ہوں, رب کے گھر میں بیٹھ کے اللہ سے ڈر کے کہہ رہا ہوں, یہ اپنے گھر میں بے حیائی کا ساز و سامان دینے والا مر گیا, اس کے پیسے سے وہ آیا تھا, جب تک اس سے بے حیائی کا کام چلتا رہے گا, اس کی قبر میں اس کو جوتے پڑتے رہیں گے. مرضی ہے آپ کی, صدقہ جاریہ چلا کے مر جاؤ, مرضی ہے بے حیائی کا سامان اپنی اولاد کے ہاتھ میں دے کے مر جاؤ, دونوں کا ثواب ملے گا, یہ ثواب کی صورت میں, وہ گناہ کی صورت میں. تو پیارے بھائی, زندگی بہت جلدی ختم ہو جانے والی ہے, یہ زندگی دوبارہ نہیں ملنی. کہیں گے ہم قیامت کے دن, انسان کہے گا, روئے گا, پیٹے گا, اے اللہ دیکھ لیا, ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا, دیکھ لیا, سن لیا, ایک چانس. میٹرک ایگزام میں بچہ فیل ہو جائے تو چانس ملتا ہے نا, سپلی ملتی ہے نہیں, وہ سارے پیپروں میں اچھے نمبر آئے تھے, بس فزکس میں سپلی آ گئی, چل کوئی بات نہیں بیٹا, تیاری کر لو, 3 مہینے کے بعد پھر وہ سپلی میں رہ گیا, وہ چلو کوئی نہیں, ایک چانس اور ملے گا, بابا اس میں بھی فیل ہو گیا, کوئی بات نہیں بیٹا, ایز اے ہول کا چانس باقی ہے. ایک ایگزام میرا اور آپ کا ایسے آنے والا جس میں کوئی سپلیمنٹری نہیں ہے, کوئی ری ٹیسٹ نہیں ہے, کوئی چانس نہیں ہے. وہاں ٹرین کے 2 اسٹاپ ہیں, پہلا جنت کا دروازہ, دوسرا جہنم کا دروازہ, پھر واپسی نہیں ہے. جنت والے ہمیشہ جنت میں, جہنم والے ہمیشہ جہنم میں. موت کو مینڈی کی شکل دے کے ذبح کر کے اعلان کر دیا جائے گا, خالدین فیہا ابدا, خالدین فیہا ابدا, ہمیشہ کی دودھ, شہد, شراب, نہریں, محلات, بیگ میں, وہ بھی حور, کون سی, جس کے سر کا دوپٹہ دنیا مل کے اس کی قیمت کے برابر نہیں ہو سکتی, جو اگر زمین پہ تھوک دے تو سمندروں کا پانی میٹھا ہو جائے, جس کے چہرے کی روشنی سورج اور چاند سے زیادہ چمکتا ہوا چہرہ, وہ اور ادھر جہنم کی آگ, دہکتے ہوئے کوئلے, پیپ کے پیالے, کچ لہو, گرم پانی, جس کو جہنمیوں کے چہرے کے قریب لایا جائے گا, ان کی چمڑی پنگھل کے اس کے اندر گر جائیں گی, فرشتے زبردستی پلائیں گے, انتڑیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کے انسان کے باہر آ جائیں گی. اے اللہ, تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ, تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہے, ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. اے اللہ, تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہے, ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں, ہم میں سے کوئی محروم نہ ہو, سب مرحوم ہو, تو سب پہ رحم فرمانا.
ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچانا، ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا، ہمیں توحید کا خادم بنا دے، ہمیں کتاب و سنت کا خادم بنا دے، ہمیں وہ غیرت عطا فرما دے جس غیرت پہ ہمیں محمد کریم چھوڑ کے گئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور بے غیرتی کے وہ جملے ہماری زبانوں سے چھڑا دے جو شیطان نے ہمیں یاد کرنا، جڑا جتھے لگا ٹھیک لگا، کوئی نہیں، اے بھی ٹھیک ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے، دو جمع دو چار بھی ٹھیک ہے، دو جمع دو آٹھ بھی ٹھیک ہے، دو جمع دو سولہ یہ سب سے ٹھیک ہے، ایم اے کے برابر ہو گیا ماشاء اللہ، یہ جملے ہماری زبان کے عام ہو چکے ہیں۔ کوئی شرک کر رہا ہے، کوئی نہیں جی ٹھیک ہے، اس نے اپنی قبر میں جانا، میں نے اپنی قبر میں جانا۔ تو میں پوچھتا ہوں، آپ کی گاڑی جب چوری ہوتی ہے تو پولیس کے پاس جا کے کیوں رونا روتے ہو؟ چور نے روٹی نہیں کھانی، اس نے گاڑی پہ سواری نہیں کرنی، جو جہاں لگا ٹھیک لگا، چور کو چوری کرنے دو، ڈاکو کو ڈاکا ڈالنے دو، زانی کو زنا کرنے دو۔ اس وقت تکلیف ہوتی ہے جب میرے مال پہ ضرب آتی ہے، اور جب یہ کہا جائے یہ سنت رسول کے خلاف ہے، آپ نے ٹھیکہ لیا سنت رسول کا، وہ کر رہے آپ تو نہیں کر رہے۔ اے پیارے بھائی، اے پیارے بھائی، جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیتا ہے، اللہ کی قسم وہ محمد کے دین کا ٹھیکیدار بن جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ رسول کے دین کے اوپر آنچ نہیں آنے دیتا، وہ سنت کو بدعت میں چینج نہیں ہونے دیتا، وہ توحید کو شرک میں ملنے نہیں دیتا، اور اس کے لیے وہ کٹ مر جاتا ہے کہ ٹھیک وہی ہے جو دین محمد ہے، باقی سب غلط ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔